اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکر ادا کرنا، اللہ تعالیٰ قرآن عظیم سورہ ابراہیم آیت نمبر 8 میں ارشاد فرماتے ہیں، اور یاد کرو جب تمہارے رب نے سنا دیا کہ اگر میری نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہوئے میرا احسان مانو گے تو میں تمہیں زیادہ کر دوں گا، یعنی بلند کر دوں گا، اور اگر احسان فراموشی ہو کر ناشکری کرو گے تو جان لو میرا اس عذاب انتہائی سخت ہے۔ تو اسی بات کو لے کر آج جو رزق کا وظیفہ آپ کو میں بتانے جا رہی ہوں، بہت پیارا، بہت نایاب اور بہت بلند والا ہے۔ جو شب برات یا پھر کسی عام دن میں یا پھر رمضان کی 27ویں تاریخ کو یہ عمل کرے گا تو انشاءاللہ اللہ پاک اس کو دست غیب سے رزق عطا فرمائیں گے۔ اگر آپ قرض میں مبتلا ہو، اگر آپ رزق کی تنگی میں مبتلا ہو اور رزق سے پریشانی سے دوچار ہو، یعنی خرچ زیادہ ہو، اور آمدنی بہت کم ہو، تو اس اسم مبارک کو آپ پڑھنا شروع کر دو، یا ودود ہو یا ودود ہو، تو الحمدللہ آپ کی رزق کی کمی ختم ہوتی چلی جائے گی۔ آپ ویسے چلتے پھرتے اس عمل کو ضرور کرتے رہا کریں، دیکھیں پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ودود ہو یا ودود تسبیح پکڑ لیں، بے شک 33 مرتبہ پڑھیں یا ایک تسبیح، تو یہ الحمدللہ کبھی بھی آپ کے گھر میں رزق کی کمی نہیں آئے گی۔ ایک دفعہ لازمن اس کو کر کے دیکھیے گا۔ اجازت چاہتے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔